अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल सच्ची कहानियां में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से और ठीक होंगे। आज की कहानी इंतहाई खौफनाक कहानी है, लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी का बाकायदा आगाज करूँ, आपसे मेरी एक दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि आपको मेरी कहानियों का नोटिफिकेशन इसी तरह से मिलता रहे। और हाँ, आज की कहानी पूरी सुन के अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। मैं कॉलेज में पढ़ती थी। मेरा नाम नादिया था। मेरे 3 बहन भाई और थे। मेरे अब्बा एक बहुत बड़े आमिल थे। पूरे मोहल्ले में उनके बड़े ठाठ थे। लोग उनको छुप छुप कर सलाम करते थे। बड़े बड़े ताजिर और अमीर लोग अब्बा के पास आते और उनसे काम निकलवाने के बाद उन्हें हदिये के तौर पर बड़ी बड़ी रकमें देते। कभी कभी तो पूरा का पूरा ब्रीफ केस ही घर लेकर आ जाते थे अब्बा। ये उन दिनों की बात है जब मैं कॉलेज में पढ़ती थी। एक दिन अब्बा ढेर सारे पैसे लेकर आए। अम्मा तो बहुत खुश हो गई थी। अब्बा बताने लगे कि शाह जी का काम कर दिया है। उनके घर में जो चोरी हुई थी ना, वो मैंने अपने ताबे जिन्नात के जरिए पता करवा लिया है कि वो चोरी किसने की थी। मैं भी उन दोनों की बातें चुप चुप कर सुन रही थी। फिर अम्मा ने पूछा कि अच्छा, किसने की थी वो चोरी? तो अब्बा कहने लगे कि शाह साहब के घर में जो मुलाजमा काम करती थी ना, उसने ही डाकुओं की मदद की थी इस डकैती को करवाने के लिए। मैं तो हैरान होकर सोच रही थी कि अब्बा के ताबे जिन तो बड़े ही काम के हैं, जो उनका हर काम यूं मिनटों में कर देते हैं। अब्बा ने अपने खास कामों के लिए एक आस्ताना सा भी बनाया हुआ था, जो हमारे घर से थोड़े ही फासले पर मौजूद था। अपना काम करवाने के लिए उन्होंने बहुत से आदमी भी रखे हुए थे और कुछ औरतें भी अब्बा के यहाँ काम करती थी। कभी किसी औरत की बेटी का रिश्ता ना हो रहा हो, किसी की बेटी बीमार हो, कोई अपने ससुराल में बहुत ही ज्यादा तंग हो या कोई अपने शौहर को कब्जे में करना चाहती हो, ऐसे ही बहुत से काम थे जो अब्बा लोगों के मिनटों में कर दिया करते थे और इसकी एवज भारी रकम लिया करते थे। यहाँ तक कि जब किसी का कारोबार बिल्कुल बंद होने के दर पे होता तो वो मेरे अब्बा के पास आता और मेरे अब्बा अपने ताबे जिन्नात के जरिए मालूम करवा लेते कि उसका कारोबार कैसे चलेगा या उसके पैसों में मजीद कैसे इजाफा हो सकता है और उसको तरक्की मिल सकती है। अगर किसी की नौकरी ना लग रही हो तो वो भी मेरे अब्बा के पास आके आराम से अमल करवा लेता था और मेरे अब्बा इस तरह के कामों की ठीक ठाक रकम लिया करते थे। मेरे भी मोहल्ले में बड़ी ठाठ थी। सबको पता था कि मेरे अब्बा बहुत पहुंचे हुए आमिल हैं। वो कोई भी काम मिनटों में करवा सकते हैं। लिहाजा गली मोहल्ले का कोई भी लड़का मेरी तरफ आंख उठाकर नहीं देखता था। और इसके अलावा मेरी दोस्तें, वो तो मेरी खूब खातिर तवाज़ो करती थी, क्योंकि मैं उनको एग्जाम्स के दिनों में बहुत सारे सवालात भी बता दिया करती थी। वैसे तो मैं खुद भी बहुत लायक फायक लड़की थी। मेरा पढ़ने में बहुत दिल लगता था, लेकिन इसके बावजूद भी इस तरह की थोड़ी बहुत चीजें दोस्तों में बताकर जरा अपनी शान में इजाफा कर लिया करती थी। आज अब्बा ने अम्मा को एक हांडी दी थी। मैं हैरान थी कि अब्बा ऐसा क्यों कह रहे हैं और इस हांडी में क्या है, क्योंकि अब्बा न जाने क्यों हंडिया अम्मा को यूं थमा रहे थे जैसे कोई देख ना ले। अम्मा के चेहरे की रंगत बदल गई थी और वो निहायत खौफजदा नजर आ रही थी। मैं हैरान थी कि आज से पहले तो अब्बा ने कभी कोई ऐसी चीज नहीं दी अम्मा को। मुझे इस चीज के बारे में जानने का बहुत ही तजस्सुस हो रहा था। फिर ये बात मुझ पर बाद में खुली कि अब्बा एक रात अम्मा को कह रहे थे कि मैंने आधी रात को कब्रिस्तान में 8 दिन मुसलसल चिल्ला करके एक बहुत ही जबरदस्त और अक्खड़ किस्म के जिनजादे को काबू में कर लिया है। लेकिन मुझे इसका कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि वो इंतहाई सरकश और शैतान सिर्फ जिनजादा है। जब से मैंने उसे कैद किया है, मुसलसल मुझे तंग किए जा रहा है और मुझे खतरनाक नताइज की धमकियां भी देने लगा है। उस जिन का कहना था कि ये मेरी कैद में आकर निहायत नाखुश और नाराज है और उसका बदला वो मुझसे लेकर रहेगा। मैंने भी एक खतरनाक अमल करके उसे इस हंडिया में ऐसे कैद कर दिया है कि वो यहाँ से कभी बाहर नहीं आ सकता। तुम भी इसका खास ध्यान रखना और कभी भी इसको उस कमरे से बाहर ना निकालना। एक बात बताओ, बच्चों को तो उस तरफ जाने से मना कर रखा है ना? तो अम्मा ने कहा, हाँ बेफिक्र रहे, उसमें सारा काट कबाड़ ही पड़ा हुआ है और बच्चे भला ऐसे कमरे में क्यों जाएंगे। मैंने अपनी अम्मा और अब्बा की सारी बातें सुन ली थी
اور میں حیرت سے سوچنے لگی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جنزادہ جو اس ہنڈیا میں قید ہے وہ انتہائی سرکش ہے اور اس وقت ہمارے گھر میں موجود ہے۔ میں نے آج تک جنات نہیں دیکھے تھے، مجھے یہ تجسس تھا کہ آخر یہ کیسے دکھتے ہیں۔ مختلف لوگوں سے مختلف قسم کی باتیں سن رکھی تھی کہ بڑے خوفناک ہوتے ہیں، بڑے خونخوار ہوتے ہیں، بڑے بڑے دانت ہوتے ہیں، سر پہ سینگ ہوتے ہیں، رنگ کالا ہوتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ لہٰذا میری سوئی ہوئی تمنائیں جاگنے لگیں کہ میں بھی تو جن کو دیکھوں کہ آخر یہ اصل میں ہوتے کیسے ہیں، تاکہ میں اپنی دوستوں میں بتا کر تھوڑی اپنی اہمیت میں اور اضافہ کر لوں۔ پھر میں سوچنے لگی کہ جب وہ جنزادہ قید میں رہنا ہی نہیں چاہتا تو ابا نے اسے زبردستی کیوں قید کر لیا؟ یہ تو غلط بات ہے، ایسا نہ ہو کہ وہ ہمیں کوئی نقصان پہنچا دے۔ دوسرے دن ابا کے آستانے پر چلے جانے کے بعد اماں میرے پاس آئیں اور مجھے کہنے لگی کہ میں بازار سے کچھ ضروری سامان لینے جا رہی ہوں، تم اپنے بہن بھائیوں کا دھیان رکھنا، انہیں گھر سے باہر نہ نکلنے دینا۔ یہ کہہ کر وہ بازار چلی گئی۔ پھر میں نے اٹھ کر اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو دیکھا جو بڑے مزے سے ایک کمرے میں کھیل رہے تھے۔ ان کی طرف سے میں مطمئن تھی، اب میں اپنے کمرے میں آ چکی تھی۔ گھر میں کوئی بھی نہ تھا اور میرا شیطانی دماغ بار بار اوپر والے کمرے کی جانب جا رہا تھا۔ میرا تجسس مجھے یہ مجبور کر رہا تھا کہ میں اس کمرے میں جا کر دیکھوں کہ آخر وہ ہنڈیا اماں نے کہاں چھپائی ہے۔ پھر میں نے باہر والے دروازے کو اچھی طرح سے کنڈی لگائی اور سیڑھیاں چڑھنے لگی اور چڑھتی ہوئی اوپر چلی گئی۔ جیسے ہی میں اوپر والے کمرے میں پہنچی تو وہاں مکمل طور پر سناٹا چھایا ہوا تھا۔ مجھے ایک خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ یہاں بہت اندھیرا تھا۔ میں نے لائٹ جلائی تو مجھے ابکائیاں آنے لگی کیونکہ کمرے میں شدید قسم کی بو پھیلی ہوئی تھی۔ پھر جیسے ہی میں زمین اور آسمان بھول گئی کیونکہ کمرے میں بے تحاشا ہڈیاں پڑی ہوئی تھی۔ کہیں جلے ہوئے کاغذ پڑے ہوئے تھے، کہیں سندور پڑا ہوا تھا، کہیں کالی لکڑیاں پڑی ہوئی تھی اور بہت سارے تعویذ ٹنگے ہوئے تھے، اور اسی طرح بہت ساری کتابیں بھی ایک ڈرم کے اوپر رکھی ہوئی تھی۔ میں ڈرتے ڈرتے چاروں اور دیکھ رہی تھی کہ شاید مجھے وہ کالی ہنڈیا نظر آ جائے، لیکن وہ مجھے کہیں نظر ہی نہیں آ رہی تھی۔ خیر میں واپس جانے کے لیے دروازے کی سمت بڑھی ہی تھی کہ جیسے کسی نے صندوق کو کھٹکھٹایا ہو۔ میرے کانوں میں کسی کی روتی ہوئی آواز آئی۔ میں ایک دم اچھل گئی، ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ یہ آواز تو اس صندوق کے اندر سے آ رہی تھی۔ میں یہاں قید ہوں، مجھ پر مہربانی کرو اور مجھے یہاں سے باہر نکالو، خدا کے لیے میری مدد کرو۔ آواز انتہائی آہستہ آ رہی تھی۔ میرا دل ایک دم سکڑ کر رہ گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ جنزادہ اسی ہنڈیا میں قید ہے اور وہ ہنڈیا اس صندوق کے اندر ہے اور وہ باقاعدہ مجھے دیکھ بھی رہا ہے، لیکن وہ مجھے کس طرح سے دیکھ سکتا ہے؟ خیر یقیناً وہ جن ہے اور بہت کچھ ہم سے زیادہ ہی جانتا ہوگا۔ تبھی تو اوپر والا دروازہ زور زور سے بجنے کی آواز آئی۔ میرا دل ڈر رہا تھا۔ میں نے لائٹ بند کی اور تیز قدموں سے سیڑھیاں اترتی ہوئی فوراً اپنے صحن میں آ گئی۔ اللہ کا شکر تھا کہ میرے بہن بھائیوں میں سے کسی کو کچھ پتا نہیں چلا۔ کمرے کے اندر جانے ہی لگی تھی کہ دروازہ بجنے لگا۔ جیسے ہی دروازہ کھولا تو سامنے ابا موجود تھے اور مجھے گھور رہے تھے۔ کہنے لگے، کہاں چلی گئی تھی تم؟ اتنی دیر لگاتی دروازہ کھولنے میں؟ انہیں غصے میں دیکھ کر میں گھبرا گئی اور کہنے لگی، وہ ابا میں پڑھائی کر رہی تھی۔ پھر ابا نے اماں کا پوچھا تو میں نے کہا کہ وہ تو بازار گئی ہیں۔ وہ کچھ پریشان لگ رہے تھے، اپنے کمرے میں جا کر کچھ ڈھونڈتے رہے۔ پھر میں ابا کے پیچھے جا کر کھڑی ہو گئی اور ان سے کہنے لگی کہ آپ کیا ڈھونڈ رہے ہیں؟ کیا میں آپ کی مدد کروں؟ انہوں نے ایک تھیلے کو اپنی چادر میں چھپایا ہوا تھا۔ میں نے کہا، ابا آپ کہیں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا، میں نے تمہیں منع کیا ہے نا کہ پیچھے مڑ کر مت دیکھو اور اپنے کمرے میں چلی جاؤ۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی اور جا کر بستر پر لیٹ گئی، لیکن میرے کانوں میں اس جنزادے کی فریاد آتی رہی۔ مجھے چین نہیں آ رہا تھا، نہ جانے وہ بیچارہ کس کرب میں مبتلا ہوگا۔ ابا کو کیا ضرورت پڑی ہے کسی مخلوق کو اس طرح سے قید کرنے کی؟ مجھے نہ جانے کیوں اس جنزادے پر ترس آ رہا تھا۔ میں نے آج تک اپنی زندگی میں کوئی جنزادہ نہیں دیکھا تھا اور میں چاہ رہی تھی کہ اس بار جب اسے دیکھنے کا موقع میرے ہاتھ لگے تو مجھے اس موقع کو اپنے ہاتھ سے گنوانا نہیں چاہیے۔ ابا کچھ دنوں سے نہایت پریشان دکھائی دے رہے تھے۔ اماں ان سے بار بار پوچھ رہی تھی کہ آخر وہ اتنے پریشان کیوں ہیں۔ پھر ایک رات وہ اماں کو بتانے لگے کہ نیلما، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہو گئی ہے۔ میں نے جس جنزادے کو قید کر لیا تھا وہ ایک قبیلے کا سردار ہے اور اس قبیلے کے سارے ہی جنات میرے پیچھے پڑ گئے ہیں۔
और मुझे बहुत डरा रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं। अब दोनों तरफ से मेरी जान अजाब में आ गई है। अगर मैं उस जिनजादे को अपनी कैद से आजाद कर दूं तो भी वो पलटकर मुझसे बदला लेगा, और अगर मैं आजाद नहीं करता तो जो बाहर उसके कबीले के जन्नात हैं वो मेरा जीना हराम कर देंगे। मैं तो फंस चुका हूँ। उनकी बात सुनकर अम्मा के चेहरे की रंगत बदल गई। फिर वो कहने लगी, मैं तो आपको पहले ही समझाती थी कि इन शैतानी अमलियात के चक्करों में ना पड़े, ऐसा ना हो कि कल को हमारी जान अजाब में आ जाए, लेकिन आपने मेरी एक ना सुनी। अब देखें हम किस परेशानी में मुब्तला हो गए हैं। फिर अब्बा ने उन्हें दिलासा दिया और कहा कि मैं इसका कोई न कोई हल जरूर तलाश कर लूंगा। मैंने ये सब बातें सुन ली थी और मैं निहायत परेशान थी। फिर सोचने लगी कि अगर जिनजादे से अब्बा की तरफ से माफी मांग लूं तो हो सकता है कि वो माफ कर दे। अगर मैं उसे इस कैद से निजात दिला दूं तो बदले में उसे कहूंगी कि वो मेरे बाबा को कुछ न कहे। ये सोचकर मैं मुतमईन हो गई। अब मैं इंतजार कर रही थी कि मुझे कब मौका मिले और मैं उस जिन को आजाद करूं। इससे पहले कि मैं इस काम को कर गुजरती, अचानक ही एक दिन आधी रात को चंद लोग हमारे घर आ गए। वो इंतहाई खौफनाक शक्ल के थे। मुझे नहीं मालूम था कि ये जिन्नात हैं। उनके इरादे इंतहाई खतरनाक लग रहे थे। उन्हें देखकर अब्बा भी बहुत ज्यादा खौफ में मुब्तला हो चुके थे। वो चारों तरफ घर में फिर रहे थे, जैसे किसी को तलाश कर रहे हों। फिर वो अब्बा से कहने लगे कि देखो आमिल, तुम हमें साफ साफ बता दो कि हमारा सरदार कहाँ है, नहीं तो हम तुम्हारा बहुत बुरा हशर करेंगे। अगर तुम्हें अपने और अपने घर वालों की जान अजीज है तो फौरन हमारे सरदार को आजाद कर दो, वरना तुम्हारी ये जो खूबसूरत बेटी खड़ी है, हम इसे अपनी दुनिया में ले जाएंगे। मेरा दिल धक से रह गया। उनकी नजरें मेरी तरफ थीं। मैं उनकी बात सुनकर कांपने लगी। फिर अब्बा उनसे कहने लगे कि मैं तुम्हारी धमकियों से डरता नहीं हूँ, जाओ जो करना है कर लो। अगर मेरे घर वालों को कुछ हुआ तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। जिस तरह वो लोग आंधी तूफान की तरह आए थे वैसे ही वो लोग चले गए। एक दिन अब्बा अम्मा को कहने लगे कि नीलिमा, मैंने तुम्हारे लिए इतनी दौलत इकट्ठी कर ली है कि तुम आराम से चंद साल मेरे बगैर भी गुजार सकती हो, इसीलिए मुझे माफ कर दो। अपनी जान बचाने के लिए मुझे खतरनाक चिल्ला करना होगा। ये चिल्ला एक दो दिन का नहीं बल्कि कई सालों का है, इसीलिए मुझे एक पहाड़ी पर जाना होगा जहां बैठकर मैं ये चिल्ला करूंगा। हो सकता है कि मैं कुछ अरसे के बाद लौट आऊं, मुझे बहुत दिन भी लग सकते हैं। फिर अब्बा चले गए। सारे ही इलाके वाले मेरे अब्बा के इस तरह जाने से हैरान थे कि वो अचानक कहाँ चले गए, लेकिन अब मजबूरी ये थी कि मैं और अम्मा किसी को कुछ बता भी नहीं सकते थे। फिर एक दिन मैं हिम्मत करके अम्मा से कहने लगी कि अम्मा, आप उस जिनजात को आजाद क्यों नहीं कर देती? मुझे मालूम है कि वो हमारे घर में उसी काली हंडिया में कैद है। अम्मा हैरत से मुझे देख रही थी। फिर मैंने अम्मा से कहा कि मैंने आपकी और अब्बा की सारी बातें सुन ली थी, लिहाजा आप ऐसा करें कि उस जिन को आजाद कर दें। अम्मा ने मुझे सख्ती से कहा, नहीं, अपने अब्बा की हिदायत पर अमल करना है। उनका कहना था कि वो जैसे ही जिन आजाद होगा तो हम पर मुसीबतें टूट पड़ेंगी, इसीलिए तुम ये सोचना भी नहीं कि उसको काली हंडिया से आजादी मिल जाएगी। ऐसे ही पूरे 2 हफ्ते गुजर गए। अब्बा वापस नहीं आए। आहिस्ता आहिस्ता अम्मा के पास रखे हुए तमाम पैसे खत्म होने लगे। अब 6 महीने गुजर गए। हम दिन रात परेशान थे। घर में खाने के लाले पड़ चुके थे। 2-3 जगह अम्मा पता करवा चुकी थी, लेकिन अब्बा का कुछ पता नहीं था कि वो आखिर कहाँ गए। सिर्फ एक दिन मैं दिल में सोचने लगी कि क्यों ना मैं भी अब्बा की किताबों से वो अमल करना सीख लूं। हो सकता है कि मैं भी वो अमल सीख कर कुछ पैसे कमा लूं। यही सोचकर अम्मा से चुपचाप मैं ऊपर वाले कमरे में चली गई और अब्बा की किताबों को कंघालने लगी, जिसमें बहुत सी किताबें थीं। वो सारी ही किताबें इंतहाई खौफनाक मौज़ूआत पर थीं, जिसमें जिन्नात को काबू करने के वजीफे, कोई अमल उल्टा पड़ जाए तो उसका हल, और इसी तरीके की लिखी हुई और बहुत सी खौफनाक किताबें। अभी मैं इन किताबों को देख ही रही थी कि अचानक मेरे कानों में आवाज आई, मुझे बाहर निकालो, मैं बहुत तकलीफ में हूँ, मुझे इस कैद से आजाद कर दो। मैं उछल पड़ी। मेरी नजर उसी काली हंडिया पर पड़ी जिसमें एक अरसे से वो जिन कैद था, और मैं तो उसको भूल ही गई थी। मैं डरी हुई थी, लेकिन मैंने आज उस जिनजादे से बात करने का फैसला किया। उससे कहने लगी कि मैं तुम्हें एक शर्त पर आजाद कर सकती हूँ, अगर तुम ये बात मान लो तो। तभी अंदर से आवाज आई कि मैं तुम्हारा गुलाम बनकर रहूंगा और तुम्हारी हर बात मानूंगा, लेकिन मुझे इस कैद से निकालो। उसकी आवाज निहायत तकलीफ भरी थी। फिर मैंने उस काली हंडिया का मुंह एक झटके से खोल दिया। उसके अंदर एक धुआं सा निकला तो उधर ही कमरे में चारों तरफ घूमने लगा।
دیکھتے ہی دیکھتے اس نے اپنی ایک انسانی شکل اختیار کی۔ تم نے بہت اچھا کام کیا ہے لڑکی، لیکن تمہارے باپ کا جرم بہت بڑا ہے۔ میں چاہ کر بھی اسے معاف نہیں کر سکتا، کیونکہ اتنے عرصے سے میں اس میں قید ہوں اور وجہ صرف تمہارا باپ ہے۔ لیکن ابھی میں جا رہا ہوں، اپنی آزادی کا جشن مناؤں گا۔ یہ کہہ کر وہ انسانی شکل والا جن میری نظروں کے سامنے سے غائب ہو گیا اور میں حیرت سے سن کھڑی سوچتی رہی کہ نہ جانے ابھی ابا کے ساتھ کیا کرے گا۔ پھر میں لرزتے کانپتے وجود کے ساتھ واپس نیچے آ گئی۔ اماں نے جب میری پیلی پڑتی شکل دیکھی تو پوچھنے لگی کہ کیا ہوا، تم اوپر کیوں گئی تھی؟ میں نے 1000 دفعہ منع کیا ہے۔ میں اماں کو چاہ کر بھی نہ بتا سکی کہ میں نے آج کیا کر دیا ہے۔ میں چپ چپ سی پورے گھر میں پھرتی رہی اور اسی خوف کا شکار رہی کہ ابھی وہ جنزادہ آئے گا اور ہم سب کو مار ڈالے گا۔ ابا کے کیے ہوئے کا بدلہ یقیناً وہ ہم سے ہی لے گا۔ میں نے ایک سلائی سینٹر میں سلائی کا کام شروع کر دیا تھا۔ وہ جنزادہ پلٹ کر پھر کبھی واپس نہیں آیا اور نہ ہی میرے ابا کی کوئی خیر خبر آئی۔ لیکن ایک دن اچانک جب میں گھر واپس آئی تو میری آنکھوں کے سامنے ابا کو دیکھ کر میں انتہائی خوش ہو گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ زندہ سلامت گھر واپس آ گئے ہیں، لیکن میری خوشی اس وقت غم میں بدل گئی جب میں نے یہ سوچا کہ اگر ابا کو یہ پتا چل گیا کہ میں نے اس جنزادے کو قید سے آزاد کر دیا ہے تو نہ جانے وہ میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ پورے محلے کے لوگ حیران تھے کہ آخر اتنا عرصہ ابا کہاں رہے۔ سب ان سے پوچھ رہے تھے کہ وہ کہاں گئے تھے، لیکن ابا نے کسی کو کچھ نہیں بتایا۔ پھر وہ اماں سے کہنے لگے کہ میں نے اپنا چلہ پورا کر لیا ہے۔ شروع میں چلہ کرنے میں مجھے بہت پریشانی ہوئی تھی، لیکن پھر نہ جانے ایسا کیا ہوا کہ وہ بالکل ہی خاموشی سے ہو گیا۔ چپکے میں یہ باتیں سن رہی تھی اور پھر سوچنے لگی کہ ہو سکتا ہے اپنے سردار کے آزاد ہونے کے بعد انہوں نے ابا کو تنگ کرنا چھوڑ دیا ہو۔ ابا اماں سے کہنے لگے کہ نیلما، وہ جنزادہ بہت طاقتور ہے، میں اس سے ایسے کام نکلواؤں گا کہ اس پورے علاقے کے عاملوں میں سب سے پہلا نمبر میرا ہوگا اور لوگ صرف اس ملک سے نہیں بلکہ اس ملک کے باہر سے بھی لاکھوں میں رقم دیں گے، جھک جھک کر مجھے سلام کریں گے۔ ابا نہایت خوش لگ رہے تھے، لیکن میں جانتی تھی کہ بہت جلدی ان کی خوشی خاک میں ملنے والی ہے، کیونکہ وہ جن تو ان کی قید سے آزاد ہو گیا ہے اور اس کی آزادی میں صرف میرا ہاتھ ہے۔ ابا نے ایک بار پھر اپنا آستانہ کھول لیا۔ اب وہ پہلے سے بھی زیادہ طاقتور ہو کر آئے تھے اور لوگوں کے مسئلے چٹکیوں میں حل کر دیتے تھے۔ لیکن ایک رات جب ہم سب سوئے ہوئے تھے، انتہائی کالی رات تھی، جب ہمارا دروازہ بجنے لگا۔ اماں ابا باہر صحن میں کھڑے تھے۔ دروازہ بہت خوفناک انداز میں بجایا جا رہا تھا اور پھر ایک دم وہ دروازہ ٹوٹ گیا اور بہت سے لوگ اندر آ گئے۔ وہ انتہائی دیوقامہ قد و قامت کے لگ رہے تھے، وہ یقیناً جنات ہی تھے۔ پھر ابا کو کہنے لگے کہ عامل، آج تجھ سے بدلہ لینے کا وقت آ گیا ہے۔ تو نے مجھے اتنے سال تک قید میں رکھا اور میں اتنی ذہنی اذیت میں مبتلا رہا۔ میں تیری اس جوان بیٹی کو اپنے ساتھ اپنی دنیا میں لے کر جاؤں گا اور زندگی میں تو کبھی تو اس کی شکل دوبارہ نہیں دیکھ سکے گا۔ آج تجھے پتہ چل جائے گا کہ جنات کے سردار سے پنگا لینے کا کیا انجام ہوتا ہے۔ تو نے مجھے بہت تنگ کیا ہے، اب دیکھ میں تیرے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ میرا دل جیسے ڈوب رہا تھا۔ اس نے اپنے تمام جن زادے ملازموں کو اشارہ کیا اور وہ لوگ مجھے اٹھانے لگے۔ میں چیختی رہی، چلاتی رہی، لیکن مجھے کسی نے نہیں بچایا اور اس کے بعد میں بے ہوش ہو گئی۔ میری اماں کا نہ جانے کیا حال ہوا ہوگا جو اپنی جوان بیٹی کو ان جنات کے ساتھ جاتا دیکھ رہی تھی، لیکن شاید ابا کے بس میں اب کچھ بھی نہ تھا۔ وہ سارے جنات مجھے اغوا کر کے اپنے ساتھ لے جا رہے تھے، اپنا قیدی بنا کر۔ میں خوف کے مارے بے ہوش ہو گئی تھی، مجھے کچھ ہوش نہ رہا تھا۔ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو گیا؟ جب میری آنکھ کھلی تو میں نے خود کو ایک جزیرے پہ پایا۔ اس جزیرے کے ایک طرف جنگل تھا تو دوسری طرف خوبصورت پہاڑیاں بنی ہوئی تھی۔ مجھے کوئی بھی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں حیران تھی کہ میں یہاں اکیلی کیسے ہوں۔ پھر آہستہ آہستہ سب کچھ یاد آنے لگا اور میں رونے لگی۔ پھر مجھے ایک طرف ایک سیڑھیاں نظر آئیں، میں ان کی طرف جانے لگی۔ یہ بہت ساری سیڑھیاں تھیں جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، اور اس کے بعد ایک پرانا سا کھنڈر دکھائی دیا جو بہت ٹوٹا پھوٹا تھا۔ جگہ جگہ پر چراغ روشن تھے، بہت سے مجسمے پڑے ہوئے تھے۔ اچانک مجھے ایک ٹوٹے ہوئے کمرے سے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ میں وہاں گئی تو ایک لمبے بالوں والی لڑکی وہاں بیٹھی رو رہی تھی، سفید رنگ کے کپڑے زیب تن کیے۔ پھر میں نے اسے پکارا کہ کون ہو تم اور رو کیوں رہی ہو؟ اس نے ایک جھٹکے سے سر اٹھایا۔ وہ لڑکی بہت خوبصورت تھی۔ مجھے کہنے لگی، کیا تم بھی قید میں ہو؟ میری طرح اس جزیرے پر آ گئی ہو؟ دیکھو میں بھی ان جنات کے قبضے میں ہوں۔ ابھی تمہیں یہاں کوئی نظر نہیں آ رہا، لیکن جیسے ہی شام ہوگی
سارے جنات تمہیں نظر آنے لگیں گے اور پھر وہ ہم سے ایسے ایسے کام کروائیں گے جو ہم کرنا ہی نہیں چاہیں گے۔ اس کی بات سے میں تھر تھر کانپنے لگی۔ میں نے اس سے پوچھا، کیا مطلب؟ کیسے کام؟ ذرا تفصیل سے بتاؤ۔ اس نے کہا، یہ جزیرہ بہت خطرناک ہے، یہاں پر جنات کا بڑا سردار رہتا ہے، اسے خوش کرنے کے لیے وہ انسانوں کی بلی چڑھاتے ہیں اور مختلف جگہوں سے انسانوں کو قید کر کے لاتے ہیں اور پھر اپنے سردار کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ سردار نوجوان آدم زادیوں کو دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ مجھے بھی اسی لیے یہاں پر قید کیا گیا ہے۔ اب اگر اس نے تمہیں دیکھ لیا تو ہو سکتا ہے کہ وہ تم سے بھی شادی رچا لے، اور کئی بار مجھ سے بھی شادی کرنے کی کوشش کر چکا ہے لیکن ناکام ہو جاتا ہے، کیونکہ میرے ابا مجھ پر ایسا خطرناک عمل کروا چکے ہیں کہ جنات مجھے چھو بھی نہیں سکتے۔ ابا اپنے عمل کے ذریعے انہیں مجبور کر رہے ہیں کہ مجھے واپس چھوڑاؤ، لیکن یہ بھی بہت ضدی ہیں اور کسی قیمت پر مجھے چھوڑنے کو تیار نہیں۔ اس لڑکی کی باتیں انتہائی خوف زدہ تھیں۔ میرا دل جیسے ڈوب رہا تھا۔ میں سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو گیا۔ میں نے تو اس جن پر احسان کیا تھا، اسے آزاد کیا تھا، لیکن پھر یہ سب میرے ساتھ کیوں؟ میں سوچنے لگی تھی کہ ابا نے مجھ پر تو کوئی بھی ایسا علم نہیں کروایا۔ اس کا مطلب ہے اب بلی کی بکری میں ہی بنوں گی۔ کہیں وہ تمام جناتی مل کر میری شادی اس جن سے نہ کر دیں اور پھر میں بھی اس لڑکی کی طرح ہمیشہ قید میں رہوں۔ میں نے اس لڑکی سے کہا، اس کا کوئی تو حل ہوگا۔ تو وہ لڑکی بولی کہ ان سارے جنات کے بیچ میں ایک نیک جنزادہ بھی ہے جو میری مدد کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ جنات اتنے طاقتور ہیں کہ وہ ان سے ڈرتا ہے، اسی لیے وقت کا انتظار کر رہا ہے۔ جب وہ طاقتور ہو جائے گا تو مجھے اس شیطانی جنات کی قید سے رہائی دلوا دے گا۔ تبھی اچانک کھنڈر کی دیواریں لرزنے لگیں۔ صورتحال دیکھ کر وہ لڑکی مجھے تیزی سے کہنے لگی، اب تم جاؤ، یہاں سے چلی جاؤ، کہیں کوئی تمہیں جن دیکھ نہ لے، کیونکہ ان کے آنے کا وقت ہو گیا ہے۔ اس لڑکی کے کہنے پر میں پاگلوں کی طرح ادھر ادھر دیکھنے لگی، اپنے چھپنے کی جگہ تلاش کرنے لگی۔ پھر میری نظروں نے وہاں پڑے ایک بڑے سے پتھر کو دیکھا۔ میں اس کے پیچھے چھپ کر بیٹھ گئی۔ میں بہت کانپ رہی تھی۔ اچانک اس سیڑھیوں پر تیز قدموں کی دھمک محسوس ہوئی۔ ایسے لگتا تھا جیسے کوئی بھاری بھرکم آ رہا ہے، اور پھر یہ آواز سن کر سارے جنزادے انتہائی خاموش ہو گئے۔ شاید ان کا سردار تھا۔ میری نظریں ان کے سردار پر اٹھی تو کانپ کے رہ گئی، کیونکہ وہ انتہائی خوفناک شکل کا جنزادہ تھا۔ پھر جیسے ہی وہ سامنے پڑے ہوئے تخت پر بیٹھا تو اس میں سے ایک جنزادہ آگے بڑھا اور اپنے سردار کے سامنے کہنے لگا کہ سردار، ہم نے آپ کے لیے ایک نئی لڑکی کا بندوبست کر لیا ہے۔ جو پرانی لڑکی ہے وہ نہایت ضدی ہے اور کسی صورت بھی آپ سے شادی کرنے پر تیار نہیں، لیکن اب کی بار ہم جس آدم زادی کو آپ کی قید میں لے کر آئے ہیں وہ نہایت خوبصورت ہے اور آپ سے شادی کرنے پر بھی یقیناً رضامند ہو جائے گی۔ اس جنزادے کی بات سن کر وہ سردار انتہائی خوفناک انداز میں قہقہے لگانے لگا۔ جنات کا سردار ان سے کہنے لگا، اس لڑکی کو پیش کرو میرے سامنے، انتظار کیوں کروا رہے ہو؟ سارے جنزادے ادھر ادھر دیکھنے لگے، شاید وہ مجھے تلاش کر رہے تھے۔ میرے سر پر آ کر ایک جن کھڑا ہو گیا، شاید اس نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ پھر اس نے مجھے بازو سے پکڑا اور گھسیٹتا ہوا سردار کے سامنے لے گیا۔ یہ دیکھیں، یہ ہے وہ شاہکار جو میں اس عامل کے گھر سے اغوا کر کے لایا ہوں۔ اب وہ خوفناک سردار مجھے سر سے پاؤں تک دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ مجھے کہنے لگا، گھوم کر دکھاؤ۔ میں ہرگز اس کی بات نہیں ماننا چاہتی تھی۔ تبھی غصے میں اس نے اپنے منہ سے آگ نکالی تو میں کانپ کر رہ گئی اور میں نے اسے گھوم کر دکھایا۔ وہ انتہائی خوش دکھائی دینے لگا۔ پھر سارے جنزادوں کے آگے اس نے اعلان کیا کہ میں اس لڑکی سے شادی کروں گا۔ آج اس بات پر عمل ہو اور محل کو سجا دیا جائے۔ میں حیران تھی، وہیں ایک کونے میں سمٹ کر بیٹھ گئی۔ میری نظر اس لڑکی کو تلاش کر رہی تھی جو کچھ دیر پہلے مجھے اس کھنڈر میں اپنی رودات سنا رہی تھی۔ ابا کے کیے ہوئے عملیات کی سزا اب مجھے بھگتنی پڑ رہی تھی۔ وہ لوگ جشن منا رہے تھے اور میں اپنی بربادی پر آنسو بہا رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ میں زندگی بھر اب ان کی قید میں رہوں گی۔ میں اگر اس کھنڈر سے باہر نکل بھی جاتی تو کہاں جاتی؟ ہر طرف اونچی اونچی پہاڑیاں اور جنگلات تھے اور مجھے یہاں سے نکلنے کا راستہ ہرگز معلوم نہیں تھا۔ جیسے ہی اگلی صبح ہوئی تو ہر طرف خاموشی چھا گئی۔ پھر میں اس کھنڈر میں ہر طرف گھومنے لگی تو مجھے وہ لڑکی پھر نظر آئی جو بہت اداس اور پریشان دکھائی دے رہی تھی۔ پھر میں اس کے پاس گئی اور اس لڑکی سے کہنے لگی کہ جب وہ سارے جنزادے آئے تھے تو تم کہاں غائب ہو گئی تھی؟ تو وہ کہنے لگی کہ کیونکہ میں اس سردار کی بات سے کئی دفعہ انکار کر چکی ہوں، لہذا وہ سردار میری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا اور میں زیادہ تر دن میں یہاں پر ہوتی ہوں۔
मेरी जिद का मुझे ये फायदा जरूर हुआ कि अब उस जिन सरदार ने मेरे से शादी का ख्याल अपने दिल से निकाल दिया और अब वो तुमसे शादी करेगा। उसकी बात सुनकर मैं रोने लगी और कहने लगी, कोई तो हल होगा यहाँ से निकलने का, मुझे बचा लो। यहाँ से निकलने का एक ही रास्ता है, वो गोया हुई। मेरे पास एक जादुई कंगन है। इस कंगन में से एक खास रोशनी निकलती है। इस रोशनी की बदौलत तुम इस जजीरे से बाहर निकलने वाले रास्ते पर जा सकती हो। जब यहाँ से बाहर निकलोगी तो एक खतरनाक जंगल तुम्हारा मुंतजर होगा। वहाँ बहुत सी बदरूहें हैं। वो ना तो किसी जिनजात को वहां से जाने देती हैं और ना ही किसी इंसान को। लेकिन मैं तुम पर एक अमल कर सकती हूँ, क्योंकि मैंने अपने अब्बा से बहुत से अमलियात सीखे हैं। तुम्हें वो देख नहीं सकेंगी और ना ही कोई नुकसान पहुंचा सकेंगी। तुमने ये जंगल पार कर लिया तो इस जंगल से आगे एक और जिन्नात का कबीला है। उस कबीले के जिन्नात बहुत नेक हैं और वहां पर मैं एक जिनजादे को जानती हूँ। अगर तुम्हें वहां पर वो जिनजादा नजर आ जाए जिसका मैं तुम्हें बताऊंगी, तो तुम उससे कहना कि तुम्हें मेरे अब्बा ने भेजा है और वो तुम्हारी मदद करे। ये सुनकर वो तुम्हारी मदद जरूर करेगा और शायद तुम्हें मेरे बाबा के पास ले जाए और वहां से फिर तुम अपने अब्बा के घर जा सकती हो और यूं तुम्हें इन शैतानी जिन्नात की कैद से आज़ादी मिल सकती है। उसकी हौसला अफजा बातें सुनकर मैं बहुत खुश हो गई, लेकिन फिर एक दफ़ा उदास हो गई। उसे कहने लगी, मैं तो इस कैद से आज़ाद होकर चली जाऊंगी, लेकिन तुम यहाँ पर कब तक कैद रहोगी? और अब तक इस कंगन का इस्तेमाल तुमने खुद क्यों नहीं किया? उसने कहा कि मेरे अब्बा ने मुझ पर अमलियात किए हैं। मुझे ये जिन्नात बहुत ज़्यादा मजबूर नहीं कर सकते, लेकिन इस जिन्नात के सरदार ने मुझ पर एक ऐसा अमल कर दिया है कि मैं चाहकर भी इनकी कैद से बाहर नहीं निकल सकती। शायद जब तुम मेरे बाबा के पास जाओ तो उन्हें कुछ बता सको, शायद कोई दूसरा अमल करें। हाँ, जाते हुए मेरा दुपट्टा जरूर ले जाना। मुझे यकीन है कि वो मेरे दुपट्टे से बहुत सारी चीजें हासिल कर लेंगे जो उनको अमलियात के लिए चाहिए होंगी। फिलहाल मैं यहाँ महफूज हूँ, क्योंकि ये जिन सरदार मुझसे नहीं बल्कि तुमसे शादी करने का इरादा रखता है। अगर इसने तुमसे शादी कर ली तो फिर तुम कभी यहाँ से जा नहीं सकोगी। ये लो, जल्दी से ये कंगन तुम अपने हाथ में पहन लो और यहाँ से भाग जाओ, क्योंकि अभी दिन है और वो लोग रात के अंधेरे में यहाँ आएंगे। और उसके बाद मैंने फौरन उससे कंगन ले लिया। मैं खौफजदा थी, लेकिन उसके तसल्ली देने पर मैं उन खंडरात से निकल गई। आगे गहरा पानी था, दूसरी तरफ खतरनाक जंगल था। मुझे इस जंगल के रास्ते से जाना था और उस लड़की के बताए हुए कबीले तक पहुंचना था। फिर मैंने अपना दिल मजबूत किया और उस जंगल के रास्ते पर चलना शुरू किया। वो जादुई कंगन मुझे रास्ता बता रहा था। जो ही मैं गलत रास्ता पकड़ती, वो फौरन जलने बुझने लग जाता और मैं समझ जाती कि मैं गलत रास्ते पर जा रही हूँ। मेरे जिस्म पर जा बजा झाड़ियों से कट पड़ चुके थे और खून रिस रहा था। मैं बहुत थक चुकी थी, लेकिन मैंने अपने जख्मों की कोई परवाह नहीं की। मैं जल्द से जल्द इस खतरनाक जंगल से बाहर निकल जाना चाहती थी। इस जंगल में मैं एक भी रात और नहीं गुजारना चाहती थी। अचानक मेरी आंखों ने खुशकुन मंजर देखा। वो एक खूबसूरत सा बाग था। जा बजा बहुत से खूबसूरत दरख्त लगे हुए थे। वहां पर मुझे चलते फिरते बहुत से लोग नजर आ रहे थे। शायद ही वो जिन्नात ही थे। मैं वहां पर रुक गई और खड़े होकर कहने लगी कि मुझे एक जिनजात से मिलना है। वो जिनजात हैरत से मुझे देख रहा था और फिर कहने लगा, हमारे सरदार तो एक अरसे से उसके पैगाम का इंतजार कर रहे थे। क्या तुम उसका पैगाम लेकर आई हो? मैंने इस बात में सर हिला दिया और कहा कि उसकी बेटी उन जिन्नात के कबीले में कैद है। अभी तक उसके वालिद ने जो उस पर अमल किया है, उसकी वजह से वो शरीर जिन्नात उसे छू नहीं सके। वो उसे अपने सरदार से शादी करने पर मजबूर कर रहे हैं। वो लड़की बहुत अच्छी है और उसने मुझे यहाँ भेजा है, मुझे आजाद करने के लिए, लेकिन मैं उसकी मदद करना चाहती हूँ। क्या आप लोग उसकी मदद करना चाहते हैं? तो जिनजात ने मुझे जो बात बताई, मैं हैरान हो गई। उसने मुझे बताया कि वो लड़की पूरी इंसान नहीं, आधी जिनजादी है, क्योंकि उसकी माँ हमारे ही कबीले से है। उसने एक इंसानी आमिल से शादी की थी। वो कबीला इंतहाई खूबसूरत था। शायद यहाँ रहने वाले जिन्नात इंतहाई नेक थे, जिसकी वजह से यहाँ पर खुशहाली हरसू नजर आ रही थी। सामने खूबसूरत महल था। मैं उस महल में उस जिनजात के साथ दाखिल हो गई। एक तख्त पर एक बुजुर्ग जिनजात बैठा हुआ था, जो यकीनन उस जिनजादी का नाना लगता था। जैसे ही वो जिनजात उसके सामने जाकर ये बताने लगा कि आपकी नवासी का पैगाम इस आदमजादी के जरिए हम तक पहुंच गया है, तो वो बहुत खुश हो गया। अपने पास बुलाया और मुझे कहा कि मुझे तफसील से बताओ कि मेरी नवासी कैसी है। मैंने सब उस सरदार से कह दिया। मेरी बात सुनकर वो जिन्नात का सरदार कहने लगा, तुम यहाँ बिल्कुल महफूज हो।
تمہیں بہت جلد تمہارے خاندان سے ملوا دوں گا۔ پھر وہ مجھ سے اپنی نواسی کی خیریت مزید طلب کرنے لگا۔ اس سردار کے کہنے پر مجھے وہاں پر بہت خاطر تواضع کے ساتھ رکھا گیا۔ میں انتہائی خوش تھی۔ پھر انہوں نے مجھے کھنڈرات میں ملی لڑکی کے عامل باپ کے پاس بھجوا دیا۔ ایک جنزادہ مجھے بخیر و عافیت اس کے باپ کے پاس لے گیا۔ اس کا باپ انتہائی شفیق شخصیت تھا۔ اسے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ میں تمہارے باپ کو جانتا ہوں۔ میں نے کئی دفعہ تمہارے والد کو منع کیا کہ شیطانی عملیات نہ کرے، لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرے، ناجائز کاموں سے توبہ کر لے، لیکن تمہارا باپ نہیں مانا اور آخرکار تمہارے باپ کا کیا تمہیں بھگتنا پڑا۔ میں نے اس کو اس کی بیٹی کی خیریت کے حوالے سے بتایا تو اس نے خدا کا شکر ادا کیا اور ساتھ اس جنزاد نے یہ بھی بتایا کہ آپ فکر نہ کریں، سردار بہت جلد اپنی نواسی کو ان جنات کی قید سے آزاد کروا لیں گے اور بہت جلد وہ آپ کے ساتھ ہوگی۔ اس کے بعد وہ عامل مجھے میرے والد کے گھر چھوڑنے آئے۔ میرے والد مجھے دیکھ کر انتہائی خوش تھے۔ میری ماں کی حالت تو بہت ہی زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ وہ میری جدائی کے غم میں بیمار پڑ گئی تھی، لیکن مجھے دیکھتے ہی بستر سے اٹھ بیٹھی۔ میرے والد نے توبہ کر لی کہ آئندہ وہ اس طرح کے عملیات نہیں کریں گے اور نہ ہی کسی کا کوئی ناجائز کام کریں گے۔ میں اپنے گھر میں ہنسی خوشی رہنے لگی۔ کچھ عرصے کے بعد وہ لڑکی مجھ سے میرے گھر ملنے کے لیے آئی اور اس نے مجھے کہا کہ وہ اپنے گھر میں بہت خوش اور مطمئن ہے۔ اس نے بتایا کہ اس کی ماں ایک جنزادی تھی جس کی وجہ سے اس میں کچھ خصوصیات جنات کی پائی جاتی ہیں، لیکن وہ انسانوں کی دنیا میں پلی بڑی ہے اور وہ انسانوں کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہے۔ بہت جلد اس کی ایک بہت خوبصورت لڑکے سے شادی تھی اور اسی کا کارڈ وہ مجھے دینے کے لیے آئی تھی۔ میں اس کے لیے بہت خوش ہوں اور دعا کرتی ہوں کہ آئندہ اسے زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ملیں۔ اب میرے والد صاحب نے اپنا آستانہ بند کر دیا تھا اور اب ایک دکان ڈال لی تھی کریانے کی، جہاں وہ ایمانداری سے کام کرتے تھے۔ میں بہت مطمئن اور پرسکون ہوں کہ میں ان شریر جنات کی قید سے آزاد ہو گئی۔